حكمه فرمايا امر حبيب ولقد اعطيناك سبعا من المثاني والقران العظيم هم نے اپ کو سات دہرائے ہوئے اور قران عظیم عطا کیے واہ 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 سات دہرائے ہوئے اور قران عظیم عطا کیا تو بھائی اگر اپ تمام شیعہ سنی علماء نے اس روایت کو نقل کیا ہے اور حدیث صحیح السند ہے کہ سات دہرائے ہوئے سبائے مثانی ام الکتاب کے نام میں سے ایک نام ہے قران کریم کے اس سورہ سورہ فاتحہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے سبائے مثانی مثانی دہرائے ہوئے سبا سات سورہ فاتحہ کو کہا گیا سبائے مثانی سات دہرائے ہوئے کیوں کیونکہ ہر نماز میں دو مرتبہ پڑھی جاتی ہے میں نے چلے گا سات آیات دو مرتبہ پڑھی جاتی ہیں پہلی اور دوسری رکعت میں واجب ہے ہر نماز کی پہلی دو رکعت میں فاتحہ واجب ہے دوسرا سورہ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں فاتحہ واجب ہے ہر نماز میں کم از کم دو مرتبہ اس کے ساتھ سات دہرائے ہوئے نازل ہونے کا نظریہ یہ ہے یہ واحد سورہ ہے جو دو مرتبہ نازل ہوا مکے میں پھر مدینے میں اس لیے سات دہرائے ہوئے چلیں گے گھبرا کے نہ سنیے تو اب سات دہرائے ہوئے سبائے مثانی سورہ فاتحہ مکے میں بھی مدینے میں بھی نازل ہوا واحد سورہ جو دو مرتبہ نازل ہوا آئیں ذرا اس سورہ میں سات ایسے الفاظ ہیں جو دو دو بار آئے آپ کہیے گا میں بتاتا جاؤں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ میں اللہ ہے الحمد للہ رب العالمین تو اللہ دو مرتبہ آیا الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم الرحمن دو مرتبہ الرحیم دو مرتبہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک دو مرتبہ آیا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط چھ الفاظ کروا دیے تو صراط دو مرتبہ آیا صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم عليهم اتنے لوگ ہیں یا نہیں ہیں عليهم دو مرتبہ آیا اللہ نے کرامی یہ صاف دہرا دی اللہ نے کرامی اب میں نے پیش کیا ظاہری طور پر سورہ فاتحہ سات دہرائے ہوئے ظاہری طور پہ سورہ فاتحہ لیکن آئیے ذرا سات